आज के दौर के इंसान ने रोटी को और रिज्क को नस्बुल ऐन बना लिया है जिंदगी का। ऐसे लगता है कि हम दुनिया में शायद आए ही इसी खातिर हैं कि बस कमाना है और खाना है। तारीख में रोटी को कभी इतनी अहमियत हासिल नहीं थी जितनी आज हो चुकी है। जितना लोग इफलास से डरते हैं, गुर्बत से डरते हैं, इतना खुदा से डरना शुरू कर दे तो उनको विलायत का मकाम नसीब हो जाए। हर वक्त डर लगा रहता है गुर्बत ना आ जाए, पैसा ना कम हो जाए। शरीयत ने कस्ब हलाल को इबादत कहा है। नबी इस्लाम ने इरशाद फरमाया, अल कासिब व हबीबुल्लाह, हाथ से मेहनत मजदूरी करके कमाने वाला अल्लाह का हबीब होता है, अल्लाह का दोस्त होता है। दीन इस्लाम इतना खूबसूरत है कि उसने हमें एतदाल का सबक दिया है। न तो दीन में लगकर दुनिया को खैरबाद कह दें और न दुनिया में लगकर दीन से गफलत बरतें। शरीयत कहती है कि तुम दीन पे भी रहो मगर अपनी दुनिया की जरूरियात को भी पूरा करो। ऐसा दौर आ गया है कि आज झूठ से हराम रोजी कमाने वाले बाइज्जत हैं और सच बोलकर गुर्बत की जिंदगी गुजारने वाले आज जिल्लत की जिंदगी गुजार रहे हैं। ये हमारे पेट का मसला मौत तक का नहीं है, मौत के बाद तक का भी है। आखिरत में भी हमें पेट की जरूरत पड़ेगी। अगर कोई बंदा जहन्नम में चला गया तो वहां उसका हाल बहुत बुरा होगा। हदीस पाक में आता है कि एक जहन्नमी फरिश्ते को कहेगा कि मुझे बहुत भूख लगी है, तो वो फरिश्ता उसे खाने के लिए जुकूम का पौधा ला के देगा, थोहर का पौधा। कांटे भी होते हैं, कड़वा भी होता है, और इसको भूख इतनी होगी कि ये उसे खाना शुरू कर देगा और वो कांटे इसके गले में चुभ जाएंगे और गला चोक हो जाएगा। न निगलते बनेगी न उगलते बनेगी। तो फिर वे फरिश्ते को कहेगा कि मुझे कुछ पीने को ला के दो, तो इसको पीने के लिए वहां पे कोई रूह अफ़ज़ा और जाम शीरी नहीं दिया जाएगा, बल्कि फरिश्ता प्याले में जहन्नमियों के खून और पीफ जो मिली हुई होगी उसको गर्म करके लेके आएगा। और इसको इतनी प्यास होगी कि ये उसको पिएगा, मगर उसके पीने से इसकी प्यास नहीं बुझेगी बल्कि पेट की अंतड़ियां कट के पखाने के रास्ते बाहर निकल जाएंगी और फिर ठीक हो जाएगा, सेहतमंद हो जाएगा जैसे पहले था। फिर भूख लगेगी, फिर थोहर खाएगा, फिर पानी पिएगा, फिर अंतड़ियां कटेंगी, फिर सेहतमंद हो जाएगा, और ये साइकिल चलता रहेगा। अल्लाह अकबर कबीरा। और जो लोग जन्नत में जाएंगे वहां अल्लाह उनको खाने के लिए जन्नत के फल अता करेंगे। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदऊन। जो उनका दिल चाहेगा अल्लाह उनकी ख्वाहिश के मुताबिक बनी चीज उन्हें अता करेंगे। अब पेट तो भरा जन्नती ने भी और पेट भरा जहन्नमी ने भी, फर्क का अंदाजा खुद लगा लीजिए कि जहन्नमी कितनी जिल्लत में होगा और कितनी परेशानी में होगा। अल्लाह ताला ने हर बंदे के लिए रिज्क का फैसला खुद फरमाया है और रिज्क को अल्लाह ताला उस वक्त तंग करते हैं जब इंसान गुनाहों के रास्ते पे चल पड़ता है। वमन आरदान जिक्री व इन लहू मईशत दन का व नहशर हु यौमल कियामत आमा। और जो मेरे याद से एराज करेगा, कुरान से एराज करेगा, हम उसकी मईशत को तंग कर देंगे
اور اسے قیامت کے دن انتا کھڑا کر دیں گے. اب بتائیے کتنی بڑی سزا ہے. اسی لیے کئی لوگ جو دیکھنے میں بڑے امیر ہوتے ہیں ان کا رزق بڑا تنگ ہوتا ہے. وہ جی پانچ کنٹینر وہاں پھنس گئے, دو کنٹینر یہاں پھنس گئے, کسٹم والوں نے یہ روک دیا, ٹیکس والوں نے یہ کر دیا اور میں تو بہت پریشان ہوں. کاغذوں میں دیکھو تو کروڑوں پتی بندہ ہے, درجنوں ملوں کا مالک ہے, مگر خرچ کرنے کے لیے پیسہ نہیں. قرضے والے مطالبہ کرتے ہیں اور پریشان ہو کے دفتر سے گھر واپس آ جاتا ہے. پیسہ ہونے کے باوجود اللہ معیشت کو تنگ کر دیتے ہیں. تو ہم اس پریشانی سے کیسے بچیں اور اللہ تعالیٰ سے رزق حلال کیسے مانگیں جو سکون دینے والا ہو. علماء نے رزق کے 16 دروازے بیان کیے ہیں. 16 دروازے ہیں جو کھلتے ہیں تو ہر دروازے سے رزق بندے کو ملتا ہے. آج کی مجلس میں انہی 16 دروازوں کے بارے میں بات کرنی ہے. آپ ان کو رزق کی کنجیاں سمجھ لیں کہ 16 دروازے پہ تالے لگے ہوئے ہیں اور 16 کنجیاں ہیں. آپ ہر کنجی سے ایک دروازہ کھولتے جائیں, دروازے کھلتے جائیں گے. پہلی بات, نماز کا اہتمام کرنا. تعدیل ارکان کے ساتھ, سکون کے ساتھ, تسلی کے ساتھ, باقاعدگی سے نماز باجماعت پڑھنا, یہ رزق کے دروازے, یہ رزق کے لیے پہلا دروازہ ہے. گھر کی عورتیں بھی پڑھیں, مرد بھی پڑھیں. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقَ نَحْنُ نَرْزُقُكَ. تم نماز ادا کرو اور اہل خانہ کو نماز کے لیے کہو, رزق تمہیں ہم دیں گے. اللہ تعالیٰ گارنٹی دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ذمہ داری لے رہے ہیں. اب آپ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذمہ داری کو پورا کریں گے نا. ہمارا کام کیا ہے؟ نماز کو اہتمام کے ساتھ پڑھنا. اور نماز ہی چھوٹ جاتی ہے اس رزق کی پریشانی میں. کاروبار لوگوں کی بھی نماز چھوٹ جاتی ہے اور گھر کی عورتوں کی بھی نماز چھوٹ جاتی ہے. جس سے رزق بڑھنا تھا اس میں غفلت ہو رہی ہوتی ہے. بھائی مسجد میں نظر نہیں آئے, او جی بس دفتر کی پریشانی ہے, ختم ہوگی تو میں آ جاؤں گا. ہم انتظار میں ہوتے ہیں کہ پہلے پریشانی ختم ہو پھر ہم نماز پڑھنے آئیں گے, اور اللہ چاہتے ہیں کہ یہ نماز پڑھنے آئے اور اس کی پریشانی کو میں ختم کر دوں. تو رزق کے کھلنے کا پہلا دروازہ نماز کا اہتمام کرنا, اور دوسرا دروازہ کثرت استغفار. استغفار کی کثرت کرنا. استغفار کی کثرت سے بھی اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے کو کھول دیتے ہیں. قرآن مجید میں ہے, استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال, اور اللہ مدد کرے گا تمہاری مال کے ذریعے سے, وبنین اور بیٹوں کے ذریعے سے, ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. تو مال اور بیٹے اللہ تعالی استغفار کی کثرت سے عطا فرماتے ہیں, اور ہم اسی کی طلب میں پریشان پھر رہے ہوتے ہیں. امام قرطبی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ گناہوں کی معافی مانگنے سے بارش ملتی ہے
اور انسان کا رزق وسیع ہوتا ہے. پھر حدیث مبارک ہے, من اکثر من الاستغفار جعل اللہ له من کل ہم من فرجا ومن کل ضیق مخرجا ورزقه من حیث لا یحتسب. جو بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ اس کے لیے پریشانی سے نکلنے کا راستہ نکال دیتے ہیں اور اس کے غموں کو دور کر دیتے ہیں اور ایسی طرف سے رزق دیتے ہیں جہاں سے اس کو خیال ہی نہیں ہوتا کہ مجھے یہاں سے بھی رزق مل جائے گا, اللہ وہاں سے بھی رزق عطا فرما دیتے ہیں. تو ایک دروازہ تھا نماز کا اہتمام کرنا اور دوسرا دروازہ تھا استغفار کی کثرت کرنا, تیسرا دروازہ انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں وما انفقتم من شيء فهو يخلف, تم اللہ کی راہ میں جو خرچ کرو گے تمہیں اللہ اس کا بدلہ دے کر رہے گا. یہ 100% پکی بات ہے, انسان اخلاص کے ساتھ اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتا ہے اس کا بدلہ اس کو مل کے رہتا ہے, اللہ دیتے ہیں. 10 گنا بدلہ تو ہم نے درجنوں دفعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, ہو سکتا ہے زیادہ توکل والے ہوں اور وہ اس سے بھی زیادہ بدلہ اپنی آنکھوں سے دیکھ پائے ہوں. ہم نے نیو یارک میں ایک جگہ مسجد بنانی تھی تو ہمارے ساتھی تھے وہ مجھے کہنے لگے کہ حضرت آپ واشنگٹن سے یہاں آ جائیں تو مسلمانوں کے لیے ایک مرکز بن جائے گا, پورے علاقے میں مسجد نہیں ہے. ہم نے کہا بہت اچھا. چنانچہ میں واشنگٹن سے اپنے بچوں کو لے کے نیو یارک آ گیا. اب جس جگہ پر آئے وہاں ارد گرد مسلمان بھی کافی تھے مگر کافروں کا علاقہ تھا, یہودی بہت رہتے تھے. وہاں پہ مسجد کا بنانا ایک بڑا چیلنج تھا, پلاٹ خریدے پھر پلاٹ کی اپروول نہیں ملتی, پھر کنسٹرکشن ہو جائے تو 100 اور پابندیاں. تو میں نے اس دوست کو مشورہ دیا ہم پلاٹ خرید کے مسجد بنائیں گے نا تو پگڑی داڑی والوں کو اپروول کسی نے نہیں دینی, وہ کہیں گے یہ فنڈامنٹلس کہاں سے آ گئے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم کوئی بنی بنائی جگہ خریدیں اور وہاں پر بس عبادت شروع کر دیں. اس نے کہا جی بنی بنائی جگہ کا کیا مطلب؟ میں نے کہا کوئی ایسی عمارت ڈھونڈیں جو بنی ہی عبادت کے لیے ہو, ہمیں اس کا یوز پرمٹ تبدیل کروانے کی ضرورت پیش نہ آئے, ہم بھی عبادت شروع کر دیں گے. چنانچہ ایک سینیگاگ تھا یہودیوں کی جو مسجد ہوتی ہے اس کا نام سینیگاگ ہوتا ہے, وہ بنا ہوا تھا اور وہ بکنے کے لیے تیار تھا. یہودی اپنے لیے اور جگہ پہ بڑی عبادت خانہ بنانا چاہتے تھے اور اس کو بیچنا چاہتے تھے. اب ان کے سینیگاگ کو کون خریدے؟ کوئی خریدار نہیں تھا. خیر ہم نے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ وہ $900,000 کا وہ ہمیں بیچ دیں گے. تو میں نے ساتھی کو کہا کہ بھائی ہمیں یہ چیز ایسی نظر آتی ہے کہ ہم کوشش کریں تو اس کو خرید پائیں گے, بہت زیادہ قیمت بھی نہیں ہے, ڈوئیبل ہے, اس کے لیے کوشش کرو. اس نے کہا حضرت اس $900,000 کا کیا کریں گے؟ میں نے کہا اللہ سے مانگیں. کہنے لگا ظاہر میں بھی تو کچھ کرنا پڑے گا. میں نے کہا دیکھو بھائی ظاہر میں جو یہ فنڈ ریزنگ ہے نا یہ ہم نے تو کبھی کی نہیں, چندے کی اپیل ہم نے کبھی کی نہیں. الحمدللہ ہم نے اپنے بزرگوں سے یہی سیکھا ہے کہ اللہ سے مانگو اللہ دے گا, تو بس ہم اب بھی اللہ ہی سے مانگیں گے, بندوں سے نہیں مانگیں گے. اس نے کہا حضرت اس کا کوئی طریقہ؟ میں نے کہا اس کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کاروباری بندے ہیں, جتنے پیسے آپ دیں گے آپ لگائیں اور میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کو 10 گنا اللہ واپس لوٹائیں گے.
वो तो हैरानी हो गया, कहते अच्छा 10 गुना मुझे दुनिया में मिल जाएगा। मैंने कहा हाँ आखिरत में तो बहुत कुछ मिलेगा, दुनिया में भी 10 गुना आपको वापस मिल जाएंगे। कहने लगा फिर तो मैं हिम्मत करता हूं। वो गया, उसने जाके बीवी से मशवरा किया, बच्चों से मशवरा किया, सबके अकाउंट में जितने पैसे थे तो उसने $9,00,000 अकेले बंदे ने पूरे करके मेरे पास आ गया। हजरत मैंने अपने अकाउंट से, बीवी के अकाउंट से, बच्चों के अकाउंट से जितने पैसे थे सब इकट्ठे कर लिए और $9,00,000 मैंने जमा कर लिए हैं। मैंने कहा ठीक है फिर कल चलेंगे, पेमेंट करके इसको खरीद देंगे। अगले दिन हम गए और हमने जाके उसकी डील मुकम्मल कर ली और हमें चाबी मिल गई और हमने आके उसकी सफाई की जगह की और अजान देके नमाजें शुरू कर दी। वहां के मुसलमान बड़े हैरान कि जी मस्जिद खुल गई तो कैसे खुली, चंदा तो किसी ने किया नहीं। अब उसके पास जो आता कि जी चंदा तो किया नहीं मस्जिद कैसे खुली, वो कहता था हजरत साहब से पूछो। तो सारे लोग मेरे पास, हजरत जी ये मस्जिद कैसे खुल गई। मैं कहता बताओ भाई ये घर किसका है, कहते अल्लाह का है। मैंने कहा फिर जिसका घर है उसी ने खरीदी है ना, उसे पूछो फिर। घर अल्लाह का है तो अल्लाह ही ने खरीदी ना, घर तो अपना इंसान खरीदता है ना, तो अल्लाह ने खरीदी है तो अल्लाह ने कोई बंदोबस्त किया होगा, अल्लाह से पूछो अल्लाह आपने कैसे इसको जो है ना वो खरीदवा दिया। चुप हो जाते लोग। हमने बिल्कुल किसी को नहीं बताया कि किसने खरीदी कैसे खरीदी, बस नमाज शुरू कर दी, जुमा शुरू कर दिया। अब वो बंदा जिसने $9,00,000 खर्च किए थे ना मेरे पास आया, मुझे कहता है हजरत मैंने तो पूरी जिंदगी में जो कमाया था आपके एतमाद पर मैंने सब कुछ लगा दिया, अब मेरा क्या बनेगा। मैंने कहा आपको 10 गुना मिलेगा, आपने तो नफे का सौदा किया। हजरत आप गारंटी देते हैं। मैंने कहा भाई तहरीर लिखो, मैं हाथ और पांव दोनों के अंगूठे लगा दूंगा। तो वो मुस्कुरा पड़ा कि अच्छा आपको इतना यकीन है कि मुझे मिलेगा। मैंने कहा हां मिलेगा। फिर उसको मैंने मशवरा दिया कि देखें आपके 2 मकान हैं, एक में आप रहते हैं और दूसरा आपने किराए पे दिया हुआ है। कहने लगा हाँ। मैंने कहा वो जो किराए पे दिया हुआ है ना उसको आप बेच दें और जो $5,000-6,000 आपको मिलेगा उससे आप कोई और मकान खरीदें और प्रॉपर्टी का काम शुरू कर दें। अल्लाह की शान देखें जी कि उस बंदे ने प्रॉपर्टी का काम शुरू कर दिया। एक मकान में अल्लाह ने प्रॉफिट दिया, फिर दूसरे में दिया, फिर तीसरे में दिया। 3 साल गुजरने के बाद एक दिन फजर की नमाज के लिए आया, मुझे कहने लगा हजरत आपकी जिम्मेदारी पूरी हो गई। मैंने पूछा मेरी जिम्मेदारी कैसे पूरी हो गई। कहने लगा हजरत इस वक्त मैं $9,000,000 की प्रॉपर्टी का मालिक हूं, अल्लाह ने मुझे 10 गुना वापस पैसे लौटा दिए हैं। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने सिर्फ आपसे नहीं अपनी जिंदगी में दर्जनों बंदों को यह बात समझाई और उन्होंने अल्लाह से सौदा किया और अल्लाह ने उनको 10 गुना कम अज कम वापस दिया। इससे ज्यादा भी मिल सकता है लेकिन चूंकि हमारा यकीन कमजोर है हम सिर्फ 10 गुना तक ही रहते हैं। अगर कोई ज्यादा यकीन वाला हो तो वो तो 70 गुना भी ले सकता है, 700 गुना भी ले सकता है वापस। बल्कि वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशाउ बिग़ैर हिसाब, अल्लाह बगैर हिसाब उसको वापस अता फरमा सकता है। तो यकीन के साथ अल्लाह के रास्ते में खर्च करें कि ये मेरे पास वापस आना ही आना है। इतना बड़ा मजमा सामने है, आप हज़रात अपने दिलों में झांक के बताएं कभी आपने कोई बंदा देखा जो मदारिस और मसाजिद पे खर्च करने वाला हो और बैंकरप्ट हो गया हो, उसका कारोबार ठप हो गया हो मस्जिदों पे खर्च करने की वजह से या मदरसों पे खर्च करने की वजह से। 1 से 2 फैक्ट्रियां तो होती हैं, दुकानें भी 1 से 2 हो जाती हैं। कभी काम ठप नहीं हुआ जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है। क्यों? कि अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया वमा अनफक्तुम मिन शैइन फहुव युखलिफू, तुम अल्लाह के रास्ते में जो खर्च करोगे अल्लाह तुम्हें उसका बदला देकर रहेगा। राबिया बसरिया अल्लाह की एक नेक बंदी थी, उनका वाक्य मैं सुना देता हूं।
عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں کہ عورتوں کا یقین کمزور ہوتا ہے, بیچاری جلدی گھبرا جاتی ہیں. جی ہاں, ہماری عورتوں کا یقین کمزور ہوتا ہے اور وہ جلدی گھبرا جاتی ہیں, چونکہ ان کا یقین کسی نے بنایا نہیں ہوتا. جن کا یقین بنا ہوا ہوتا ہے وہ پہاڑ کی طرح مضبوط ہوتی ہیں. تو رابعہ بصریہ اللہ کی وہ بندی تھی جس کا یقین بنا ہوا تھا. اللہ کی شان دیکھیں, ایک دفعہ ان کے گھر مہمان آ گئے. اب جو گھر میں کام کرنے والی باندی تھی پریشان تھی کہ اتنے مہمان آ گئے اور گھر میں کچھ ہے نہیں ان کو کھلانے کے لیے, تو رات کے کھانے کا کیا بنے گا. دروازہ کھٹکھٹایا گیا, ایک بندہ آیا. رابعہ نے اس باندی کو کہا کہ جا کے پوچھو کون ہے. اس نے کہا جی کوئی بندہ ہے, کھانا لایا ہے. اچھا بھائی کھانا لایا ہے تو روٹیاں گنو کتنی ہیں. وہ جی روٹیاں تو 9 ہیں. انہوں نے کہا نہیں یہ ہمارا کھانا نہیں, یہ اس بندے کو واپس کر دو. اب باندی حیران کہ چلو 9 تو ہیں نا روٹیاں, کھانا تو کھلایا جا سکتا ہے, وقت بھی ہو گیا, ہم واپس کر دیں گے تو کیا بنے گا. خیر اس نے جا کے کھانا واپس لوٹا دیا. تھوڑی دیر بعد ایک دوسرا بندہ کھانا لے کے آ گیا. رابعہ نے کہا کہ روٹیاں گنو کتنی ہیں. اس نے کہا جی 9 ہیں. اس نے کہا نہیں ہمارا کھانا نہیں ہے, واپس کر دو. اب وہ کھانا بھی واپس کر دیا گیا. اب دیر بھی ہو گئی, مہمان بھی تھے اور عشاء کے بعد کافی لیٹ ہو گیا تھا ٹائم. تو وہ خادمہ بھی تنگی محسوس کر رہی تھی کہ اب تو ہمیں مہمانوں کے سامنے کھانا رکھ دینا چاہیے, لیکن اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ رابعہ نے 2 مرتبہ اللہ نے کھانا بھیجا, واپس کیوں کر دیا. لو جی تیسری مرتبہ پھر کھانا آیا. رابعہ نے باندی کو کہا کہ روٹیاں گنو. اس نے کہا جی 9 ہیں. اس نے کہا بھائی میں نے کہا ہے یہ ہمارا کھانا نہیں ہے, واپس بھیجو. تو باندی کہنے لگی کہ رابعہ وجہ کیا ہے کہ آپ 9 کا عدد سن کے ریجیکٹ کر دیتی ہیں کہ میرا کھانا نہیں کسی اور کا ہے. رابعہ نے کہا سنو, صبح میرے گھر ایک روٹی تھی میرے گھر میں, ایک فقیر مجھ سے مانگنے کے لیے آیا تھا اور میں نے اپنی روٹی اٹھا کے فقیر کو دے دی تھی. میں نے ایک روٹی دی تھی, اب اس کے بدلے اللہ نے مجھے 10 روٹیاں بھیجنی ہیں, 9 نہیں ہیں, 9 کیوں ہیں. جب اس نے کہا کہ یہ 9 کیوں ہیں تو باندی نے معافی مانگی, آئی تو ہمیشہ 10 ہی تھیں, ہر دفعہ ایک روٹی میں نے اپنے لیے الگ کر لی تھی. رابعہ نے کہا اچھا اگر 10 آئی ہیں تو پھر یہ میرا رزق ہے جو اللہ نے بھیجا ہے, مہمانوں کو کھلا دو. عورت ذات ہے اور اس کا اتنا یقین ہے کہ میں نے ایک روٹی اللہ کے راستے میں دی تھی, اب اس کے بدلے مجھے 10 ملنی ہیں. تو 10 گنا اللہ دیتے ہیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ ایسے بندے کے رزق میں کمی نہیں آنے دیتے جو اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہوتا ہے. ہمارے قریب ایک گاؤں ہے, اس میں ایک عورت گزری, اس کو حاتم تائی کی بہن کہا کرتے تھے. وہ بڑی سخی عورت تھی, وہ اللہ کے راستے میں خوب خرچ کرتی تھی. اس کا خاوند بڑا ذمہ دار بھی تھا اور گاؤں کا نمبردار بھی تھا, اور وہ گاؤں بالکل سڑک کے کنارے تھا. اکثر لوگ وہاں بس سے اترتے اور پھر اندر جو ان کے گھر تھے ان گاؤں میں چلے جاتے تھے. اس نے دیکھا کہ سڑک پر لوگ بس کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں, دھوپ میں کھڑے ہوتے ہیں, بارش میں کھڑے ہوتے ہیں, تو کیوں نہ ہو کہ میں یہاں پر کوئی سائے کی جگہ بنا دیتی ہوں تاکہ ان لوگوں کے لیے انتظار کرنا آسان. تو اس نے ایک کمرہ بنوا دیا, چھت ڈال دی اور مہمانوں کو وہاں بیٹھنے کی لیٹنے کی سہولت مل گئی. اب مہمان جو آتے تو وہ وہاں ٹھہرتے, گھنٹہ دو گھنٹہ جو انتظار تھا پھر چلے جاتے. پھر اس کے ذہن میں خیال آیا ان لوگوں کو پانی پینے کا بندوبست بھی کرنا چاہیے,
कुछ खाना खिलाने का बंदोबस्त भी करना चाहिए, तो उसने उनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त भी शुरू करवा दिया। अब आपको पता ही है कि हम जैसे जो मुफ्त खोरे होते हैं ना, उनको मुफ्त में रोटी मिल जाए कहीं, तो वो प्लानिंग ही ऐसे करते हैं कि यहां से जाएंगे और फलां जगह रात गुजारेंगे, खाना खाएंगे और सुबह फिर आगे जाएंगे। रश बढ़ना शुरू हो गया, बढ़ना शुरू हो गया। अब खाना खाने वाले 200-300 तक पहुंच गए। बात शुरू हुई थी 5-10 से, और अब इंतजारगाह में 200-300 बंदे होते, मगर खाना पकाया जाता और उनको दिया जाता। अब कुछ लोग जो होते हैं ना, वो बड़े खैरखा होते हैं, अल्लाह ही उनसे निमटे, उन बेचारों को हजम नहीं होता ये सब कुछ। अब उन्होंने देखा कि भाई रोजाना इतना पैसा खर्च हो रहा है, ये औरत खाना बनवा रही है और 200-200 बंदों को खाना खिला रही है। वो उसके खाविंद के पास गए, सुनाओ भाई दरख्त से कहीं पत्ते उतार के लाते हो पैसे, जो तुम्हारे पास कमी नहीं है। उन्होंने कहा नहीं, मैं ज़रात से कमाता हूं। देखो तुम्हारी बीवी तो ऐसे पैसा लुटा रही है, 200-200-300 बंदों को हर रात खाना खिलाती है, ये तो तुम्हें कंगाल करके ही रहेगी। कोई दूसरा आ जाता वो भी इसी तरह की बात, मियां कुछ जमा कर लो, सोच समझ से लगाओ, बुरा वक्त भी बंदे पे आ जाता है। अब इधर से कोई मशवरा, इधर से कोई मशवरा, वो बंदा इतना तंग आ गया कि एक दिन उसने फैसला कर लिया कि अब मैं ये मेहमान खाना जो है खत्म कर दूंगा। उसने ऑर्डर दे दिया, आज के बाद हम किसी को खाना नहीं खिलाएंगे। जब उस औरत को ये खबर मिली तो वो बड़ी गमजदा हुई, मगर उसने अपने खाविंद से कोई झगड़ा नहीं किया। जो अकलमंद समझदार बीवियां होती हैं ना, वो मौके पे बात करती हैं और ऐसे तरीके से बात करती हैं कि मामला सुलझ जाए, मामले को उलझाती नहीं है। चुनाचे वो गमजदा बैठी थी, डिप्रेस थी, खाविंद घर आया, उसने पूछा बीवी से, क्या है आज बड़ी मगमूम लग रही हो? उन्होंने कहा बस आज दिल बहुत गमजदा है मेरा, कहीं दिल नहीं लग रहा, बहुत तबीयत बेजार है। उसने कहा फिर अच्छा ऐसे करो, मैं जा रहा हूं जमीनों पे मुरब्बे में, तो आप मेरे साथ चलो, जमीनों पे जाओगी, वहां पर सब्जियां देखोगी, फल देखोगी, सब्जा देखोगी और चीजें देखोगी ना, तो तुम्हें तबीयत तुम्हारी फ्रेश हो जाएगी। उसने कहा ठीक है। चुनाचे बीवी अपने खाविंद के साथ जमीनों पर चली गई। अब कुछ देर तो वो चली फिरी, फिर एक जगह जहां पे कुआं चल रहा था ना, वहां आके वो बैठ गई और कुएं के अंदर उसने झांकना शुरू कर दिया। आधा घंटा घंटा गुजर गया, ये औरत बैठी कुएं के अंदर ही देखती जा रही है। तो खाविंद अपना काम समेट के आया, उसने कहा अल्लाह की बंदी क्या कर रही हो, इतनी देर से एक ही जगह बैठी हो? उसने कहा बस मैं देख रही हूं, ये खाली डोल अंदर जा रहे हैं और पानी से भर भर के वापस आ रहे हैं, कोई डोल खाली नहीं आता, जो खाली डोल अंदर जाता है वही भर के वापस आता है। तो खाविंद हंस पड़ा, कहने लगा तुम बड़ी बेवकूफ हो, तुम्हें पता नहीं है कि कुओं का पानी खुश्क नहीं होता, ये सारी उम्र भी कुआं चलता रहे, खाली डोल जाते रहेंगे, भर भर के आते रहेंगे, अल्लाह कुएं का पानी उसी तरह रखेगा, जमीन से और पानी आता रहेगा। उसने कहा अच्छा, कुएं कभी खुश्क नहीं होते? उसने कहा नहीं, खुश्क नहीं होते। उसने कहा फिर अल्लाह ने तुम्हारे घर में भी एक कुआं जारी कर दिया था, तुम्हें क्यों डर लगा कि वो कुआं खुश्क हो जाएगा और उसका पानी खत्म हो जाएगा? खाविंद को बात समझ आ गई, उसने फैसला किया मैं मेहमान खाने को चलाता रहूंगा। वो औरत जब तक जिंदा रही, पूरी जिंदगी 200-300 मेहमानों का खाना रोजाना खिलाती रही और अल्लाह उसके खाविंद को रिस्क देता रहा। तो यकीन अगर दिल में हो तो अल्लाह ताला रिस्क से इंसान को परेशान नहीं करते। तो हमने तीन बातें अब तक पढ़ी। रिस्क फराख होने के 16 दरवाजे हैं, उनमें पहला दरवाजा कौन सा है? नमाज को एहतमाम से पढ़ना। और दूसरा दरवाजा
استغفار کی کثرت کرنا، اور تیسرا دروازہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. جو انسان مسجد پہ خرچ کرے، مدرسے پہ خرچ کرے، یتیموں پہ خرچ کرے، غریبوں پہ کرے، اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اللہ اس کو کم از کم 10 گنا واپس لوٹاتے ہیں. کتنا لوٹاتے ہیں؟ کم از کم 10 گنا واپس لوٹاتے ہیں. کتابوں میں ایک عجیب واقعہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک آدمی تھا جو بڑا غریب تھا، بیچارے کو کھانا ہی نہیں ملتا تھا، بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا تھا. وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا، حضرت آپ کو طور پہ جاتے ہیں، اللہ سے باتیں کرتے ہیں، اس دفعہ جا کے اللہ سے یہ عرض کریں کہ میری پوری زندگی کا جو رزق ہے نا، مجھے اللہ ایک ہی دفعہ دے دے، میں چند دن تو ذرا پیٹ بھر کے تسلی سے کھا لوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے، میں دعا کروں گا. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اور اللہ نے اس بندے کو چند بوری گندم کی، 2 بکریاں تھیں، کچھ اور تھا، یہ اس کو دے دیا. یہ بھائی تمہاری زندگی کا رزق ہے. پھر موسیٰ علیہ السلام مطمئن ہو گئے. کوئی 2-4 سال گزرے، اچانک اس کا خیال آیا کہ پتہ نہیں وہ بندہ کس حال میں ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے پتہ کروایا، پتہ چلا جناب وہ تو بڑا سیٹھ بنا ہوا ہے، بڑا کاروبار ہے اس کا، اور سینکڑوں لوگ اس کے پاس آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، مہمان ہیں، کھلا رہے ہیں، کھا رہے ہیں، محل میں زندگی گزار رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران. تو موسیٰ علیہ السلام دوبارہ کوتور پر گئے تو اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا اللہ میں نے فریاد کی تھی کہ پوری زندگی کا رزق اس کو مل جائے، تو وہ تو تھوڑا سا تھا، لیکن اب 2-3 سال میں اتنا بڑھ گیا کہ اب سمٹتا نہیں، یہ کیسے ہو گیا؟ اللہ نے فرمایا، میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام، اگر وہ اپنی ذات پہ خرچ کرتا تو اس کا اتنا ہی رزق تھا جو اس کو ملا تھا. اس نے میرے ساتھ نفع کا سودا کیا، وہ مہمانوں کو کھلاتا تھا، اللہ کے لیے کھلاتا تھا، غریبوں کو، اور جتنا وہ کھلاتا تھا میں 10 گنا انہیں واپس لوٹاتا تھا. اس کو تجارت میں نفع اتنا ہوا کہ اب اس سے رزق سمٹتا ہی نہیں ہے. تو آپ اگر اللہ کے راستے میں کسی کو کھلا رہے ہیں تو یہ نہ سوچیں کہ مال جا رہا ہے، بلکہ یہ سوچیں کہ مال آ رہا ہے. ایک جا رہا ہے اور اس کے بدلے 10 آ رہے ہیں. پھر رزق کا چوتھا دروازہ تقوی اختیار کرنا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ولو ان اہل القرا آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. اگر یہ بستی جیسوں والے تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کے لیے آسمان سے رزق کے دروازوں کو کھول دیتے. اللہ آسمان سے رزق کے دروازے کھولتے ہیں جو انسان گناہوں سے بچتا ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اور جو اللہ سے ڈرنے والا بندہ ہو، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے مخرج بنا دیتا ہے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی طرف سے رزق دیتا ہے جس کا اس کو گمان ہی نہیں ہوتا. ہم بھی اگر تقوی اختیار کریں گے تو اللہ رب العزت ہمارے لیے رزق میں آسانیاں فرما دیں گے. پھر پانچواں دروازہ ہے کثرت عبادت. پانچواں دروازہ کون سا ہے؟ کثرت عبادت ٹکا کے کرنا، نفل پڑھنا، نمازیں پڑھنا، تلاوت کرنا، خوب جی بھر کے عبادت کرنا. اس سے بھی رزق دروازے کھل جاتے ہیں. حدیث مبارک ہے، ابن آدم تفرغ لعبادتی، اے ابن آدم میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے. املا صدر کا غنن، میں تیرے سینے کو غنا سے بھر دوں گا. واسد فقر کا، اور تمہاری تنگ دستی کو میں بند کر دوں گا. یعنی عبادت کرنے سے اللہ تنگ دستی کو بند کر دیتے ہیں اور سینے کو غنا سے بھر دیتے ہیں.
اور آگے حدیث پاک میں ہے اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو میں تیرے ہاتھ کاموں میں الجھا دوں گا اور لوگوں کی طرف تیری محتاجی کو بھی ختم نہیں کروں گا. یہ ہماری زندگی کا حال ہے کہ کام بھی کام میں ہاتھ بھی الجھے ہوئے ہوتے ہیں, ہر وقت کام ایک ختم نہیں ہوتا دوسرا اوپر سے, دوسرا ختم نہیں ہوتا تیسرا اوپر سے, دفتر میں کام کرتے کرتے گھر آتے ہیں گھر میں بھی فون آنے شروع ہو جاتے ہیں, رات کو بھی فون آتے ہیں. تو ہاتھ کام میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں اور لوگوں کی طرف ہر وقت کی محتاجی ہوتی ہے. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. تو کثرت عبادت کا پانچواں طریقہ نہیں, رزق کی فراخی کا پانچواں طریقہ کثرت عبادت ہے, عبادت کی کثرت کرنا. اور آج ہماری عادت ہوتی ہے کہ باقی نماز تو چلو پڑھ لی نفل چھوڑ دیتے ہیں. عشاء کی نماز 9 رکعت, 4 رکعت فرض, 2 رکعت سنت اور 3 رکعت وتر, چل 9 رکعت پڑھ کے فارغ ہو گئے. تو جب ہمارے اندر عبادت کا شوق اور ذوق ہی نہیں تو رزق میں فراخی کیسے ہوگی؟ جو گھوڑے مقابلہ جیتتے ہیں نا دوڑوں میں فرسٹ آتے ہیں تو ان کو گھوڑے ٹانگے کے اندر نہیں استعمال کیا جاتا. آپ نے کبھی دیکھا ہے کوئی چیمپئن گھوڑا کسی ٹانگے میں استعمال ہو رہا ہو؟ ٹانگے میں تو استعمال ہوتے ہیں وہ گھوڑے جو کسی کام کے نہیں ہوتے, 20-25 ہزار روپے کے مل جاتے ہیں. اور جو بھاگنے والے اور ریکارڈ بنانے والے گھوڑے ہیں وہ تو 50 لاکھ کا گھوڑا, 60 لاکھ کا گھوڑا, 2 کروڑ کا گھوڑا, اتنی قیمت ان کی لگتی ہے. کیوں؟ وہ بھاگنے والے اور ریکارڈ بنانے والے گھوڑے ہوتے ہیں. اسی طرح جو بندہ اللہ کے دین کا کام کرنے والا ہوتا ہے اللہ اس کو دنیا کی گدا گاڑی کے اندر نہیں پھنسا دیتے کہ وہ بیٹھا ہوا ہے اور دنیا کمانے کے لیے لگا ہوا ہے. اللہ اس کا رزق ایسا آسان کر دیتے ہیں کہ اس کو اللہ تعالیٰ اس کے دین کے کام کی وجہ سے کھلا رزق عطا فرما دیتے ہیں. اب یہ دنیا دار لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ ظاہر کرتے بھی کچھ نہیں اور ہے بھی ان کے پاس سب کچھ. جی ہاں, وہ اللہ دیتا ہے, اللہ کا وعدہ ہے تو اللہ وعدے کو پورا کرتا ہے. پھر چھٹا دروازہ جس سے کہ انسان کا رزق بڑھتا ہے, حج عمرے کی کثرت کرنا, ہر سال حج کرنا اور عمرہ بار بار کرنا. حدیث مبارکہ ہے, حج اور عمرہ گناہوں کو اور تنگ دستی کو اس طرح دور کرتے ہیں جس طرح بھٹی سونے چاندی کی میل کچیل کو دور کر دیتی ہے. بھٹی پہ سونا پگھلا کے سونے کا جو کھوٹ ہوتا ہے نا اس کو الگ کر دیتے ہیں. تو حج اور عمرہ اس طرح انسان کی تنگ دستی اور انسان کے گناہوں کو اس سے الگ کر دیا کرتے ہیں. تو جن کو اللہ توفیق دے وہ کثرت سے حج کریں, عمرہ کریں, سال میں ایک عمرہ نہیں کئی مرتبہ عمرہ, ہر مہینے عمرہ کریں. اس سے بھی زیادہ کہ اللہ توفیق دے تو اس سے بھی زیادہ کریں. جتنا حج عمرہ کریں گے اللہ اتنا اور رزق میں برکتیں عطا فرمائیں گے. رزق کا 8واں دروازہ, کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بیمار ہوتے ہیں یا رزق کے اعتبار سے کمزور غریب ہوتے ہیں, ان کے ساتھ حسن سلوک اللہ کو بہت پسند ہے. ان کا غم بانٹنا, ان کے کام آنا, ان کی مشکل میں مصیبت میں ان کو دینا, اس سے اللہ رزق کے دروازے بند کھول دیتے ہیں. چنانچہ حدیث پاک میں ہے کہ تمہیں اپنے کمزور اور ضعیف لوگوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ رزق عطا فرماتے ہیں. یعنی صحت مند لوگوں کو جو رزق مل رہا ہوتا ہے نا یہ ان کا نہیں ہوتا حصہ, یہ ان کمزوروں کی وجہ سے ان کو بھی تنخواہ مل رہی ہوتی ہے.
और अल्लाह इतना करीम है कि जिसको नौकर रखता है उसको 97.5% तनख्वाह देता है, 100 रुपए हो तो 97.5% भाई तुम तनख्वाह रख लो और 2.5% गरीबों तक पहुंचा दो। आपने दुनिया में कोई इतना सैलरी देने वाला देखा मालिक कि 100 रुपए में से 97.5 तनख्वाह में दे दिए कि तू मेरे गरीब बंदों को ये पैसे पहुंचा रहा है, तेरी तनख्वाह 97.5% है और 2.5% तूने उनको पहुंचाना है। हालांकि होना यह चाहिए था कि 97.5% पहुंचाओ तो चलो 2.5% तुम्हें भी दे देंगे। अल्लाह फरमाते हैं नहीं, तुम क्या जानो मैं कितना देने वाला हूं, मैं 97.5% तुम्हें दूंगा, तनख्वाह दूंगा, इसलिए कि तुमने 2.5% गरीबों तक ज़कात पहुंचानी है। फिर नौवां दरवाजा जिससे इंसान का रिस्क बढ़ता है वो है तवक्कुल। वमन यतवक्कल अल्लाह फहुव हसबुहु, जो अल्लाह पे तवक्कुल करता है अल्लाह उसके रिस्क के दरवाजे खोल देते हैं। तो नजर अल्लाह की जात पे रखें कि अल्लाह ने रिस्क देने हैं वो देगा और अल्लाह देता है। पल्ले रिस्क न बंदे पक्खू ते दरवेश, पल्ले रिस्क न बंदे पक्खू ते दरवेश, जिना तकिया रब दा उना रिस्क हमेश। जो अल्लाह पे तवक्कुल करते हैं अल्लाह उन्हें हमेशा रिस्क अता फरमाते हैं, अल्लाह रिस्क का बंदोबस्त कर देता है। तो नजर अल्लाह की जात पे रखें फिर देखें अल्लाह ताला आपको कैसे रिस्क अता फरमाते हैं। और दसवां दरवाजा शुक्र अदा करना, बंदे को जो नेमतें अल्लाह ने अता फरमाई हैं उनका जितना शुक्र अदा करेगा अल्लाह रिस्क के उतने दरवाजों को और खोल देंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं अपनी नेमतें तुम्हें और ज्यादा अता फरमाऊंगा। रिज़्क का 11वां दरवाजा, इंसान घर जाए और अहले खाना को मुस्कुरा के सलाम करे। मर्दों की आदत होती है ना, काम से जाते हैं तो घर जाते हुए बड़ा सीरियस बने हुए होते हैं, हदीस पाक में आता है सैयदा सिद्दीका लाना फरमाती हैं कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि तीन बातें हैं कुल्लुहुम ज़ामिनुन अल्लाह, इन तीन कामों के करने पर अल्लाह जमानत देता है कि मैं रिस्क बढ़ा दूंगा। उनमें से एक है रजुलुन दखल बैतहु बिसलामिन फहुवा ज़ामिनुन अल्लाह, वो बंदा जो अपने घर में वापस दाखिल हो और अहले खाना को मुस्कुराकर सलाम करे अल्लाह जमानत देते हैं मैं इसके रिस्क को फराग कर दूंगा। आप बताइए कभी हमारा ध्यान इस तरफ गया कि यह भी रिस्क का दरवाजा हो सकता है। फिर रिस्क का 12वां दरवाजा वालदेन की फर्मा बरदारी करना, जो बंदा अपने वालदेन का फर्मा बरदार होता है अल्लाह ताला उसको रिस्क की तंगी में नहीं आजमाते। किताबों में दो बातें लिखी हुई हैं, जिस घर में किसी बच्चे का नाम मोहम्मद होगा उस नाम की बरकत से अल्लाह अहले खाना को तंगदस्ती में नहीं आजमाते, और दूसरा जिस घर में बच्चे मां बाप के फर्मा बरदार होंगे अल्लाह उस घर वालों को रिस्क की तंगी में नहीं आजमाते।
تو ماں باپ کی فرما برداری کرنے پر اللہ تعالیٰ دنیا کے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں. رزق کا 13 دروازہ دوام طہارت, ہر وقت باوضو رہنا. اب یہ کوئی کام ہی نظر نہیں آتا, لیکن اس کا تعلق عادت کے ساتھ ہے. جیسے ہمیں بے وضو رہنے کی عادت ہے, اب ہم اس کو تبدیل کر کے باوضو رہنے کی عادت بنا لیں. ہر وقت باوضو, جب بیت الخلاء جانا ہو تو وضو کر کے نکلیں, پھر وضو ٹوٹے پھر وضو کر لیں. بس نیت یہ ہو کہ اللہ میں نے زندگی باوضو گزارنی ہے. ہر وقت باوضو رہیں گے تو اس سے رزق کے دروازے بھی کھل جائیں گے. نبی اسلام نے فرمایا ایک صحابی کو, دم علت طہارت, تم ہر وقت باوضو رہنا, یوسع علیک الرزق, اللہ تمہارے اوپر رزق کو وسیع کر دے گا. یہ جو ہم نے رزق کے 13 دروازے پڑھے ہیں, ان کو ایک دفعہ پھر دہرا لیتے ہیں تاکہ بات ذہن نشین ہو جائے. رزق کا پہلا دروازہ نماز کا اہتمام کرنا. اگر کوئی لکھنے چاہتے ہیں تو آپ بے شک اس کو لکھ لیجئے, یہ بہت مستند باتیں ہیں. نماز کا اہتمام کرنا, دوسرا ہے استغفار کی کثرت کرنا, تیسرا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. پھر چوتھا ہے تقوی اختیار کرنا. پھر آگے ہے عبادت کی کثرت کرنا. پھر ہے کثرت سے حج اور عمرہ کرنا. پھر ساتواں ہے صلہ رحمی کرنا. صلہ رحمی کرنا ہے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, حسن سلوک کرنا, بھائی کے ساتھ, بہن کے ساتھ, چچا, ماموں, پھوپھو, یہ جو قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, اس سے بھی بندے کا رزق بڑھتا ہے. تو صلہ رحمی کرنا بھی رزق کا ایک دروازہ ہے. پھر کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. پھر توکل کرنا. پھر اللہ کا شکر ادا کرنا. اور آگے ہے اہل خانہ کو سلام کرنا جب گھر جائے مرد. اور بارہواں ہے والدین کی فرما برداری کرنا. اور 13 ہے وضو کی پابندی کرنا, محافظت کرنا. 14 نمبر ہے چاشت کی نماز پڑھنا. دن کے 10 بجے جو 4 نفل پڑھے جاتے ہیں اس کو چاشت کی نماز کہتے ہیں, صلاۃ الضحیٰ. جب سورج کی گرمی اتنی ہوتی ہے نا کہ پاؤں زمین پہ رکھیں تو پاؤں رکھے نہیں جاتے, اس کو صلاۃ الضحیٰ کہتے ہیں. عام طور پہ ہمارے دفتروں اور دکانوں میں جانے کا وہی ٹائم ہوتا ہے, 10-11 بجے کا. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس وقت جو نفل پڑھے گا اللہ اس کے رزق کو فراغ کر دیں گے. تو بندہ خود بھی نفل پڑھ کے دفتر جائے اور اہل خانہ کو بھی سمجھائے کہ بھئی چاشت کی نماز پابندی سے پڑھنا, اللہ ہمارے رزق میں برکت دیں گے. عورتیں اگر چاشت کی نماز پابندی سے پڑھنا شروع کر دیں, اللہ رزق کی پریشانیوں کو ختم فرما دیتے ہیں. حدیث پاک ہے چاشت کی نماز پڑھو, یہ رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو بھگاتی ہے. اور 15 ہے سورہ واقعہ کا روزانہ پڑھنا. قرآن مجید میں ایک سورت ہے, اس کا نام ہے واقعہ. چھوٹی سی سورت ہے, زیادہ بڑی نہیں ہے,
جو بندہ روزانہ اس کو باقاعدگی سے پڑھے اللہ اس کو رزق کی پریشانی سے نکال دیتے ہیں. عبداللہ ابن عباس لانو بڑے عالم تھے, عثمان غنی لانو کے پاس آئے ملنے کے لیے, تو عثمان غنی لانو کو اللہ نے بہت مال و دولت دی تھی, غنی بنا دیا تھا. انہوں نے فرمایا عبداللہ میرا دل چاہتا ہے کہ تمہاری بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں, بیٹا نہیں ہے, تو میں تمہیں بہت ساری رقم دے دوں تاکہ تم اپنی بیٹیوں کے لیے خرچے کا بندوبست کر دو. تو عبداللہ ابن عباس نے جواب دیا عثمان غنی لانو کو, امیر المومنین مجھے آپ کے تعاون کی ضرورت نہیں ہے. تو عثمان غنی لانو بڑے حیران ہوئے, تعاون کی ضرورت نہیں ہے تو پھر کیسے گزارا ہوگا؟ انہوں نے آگے سے کہا کہ مجھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بتائی تھی کہ اگر تم سورہ واقعہ کو روزانہ پڑھ لو گے اللہ تمہیں رزق کی تنگ دستی سے بچا لیں گے. میں نے اپنی ساری بیٹیوں کو سورہ واقعہ یاد کروا دی ہے اور انہیں تلقین کی ہے کہ وہ روزانہ اس کو پڑھیں, میری بیٹیوں پہ کبھی فاقہ نہیں آ سکتا. اتنا یقین تھا ان کو. اور 16 نمبر ہے اللہ سے دعا کرنا. چنانچہ جو بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے, اور آج کی رات دعا کی رات ہے. لہذا آپ اللہ سے جتنا مانگنا چاہتے ہیں آپ اللہ سے مانگیں, اللہ عطا فرمائیں گے. اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے کہ جی بجٹ کم ہو گیا آپ دے نہیں سکتے, یہ تو دنیا کی حکومتوں کی باتیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ تو کائنات کے خزانوں کا مالک ہے, جو مانگیں گے اللہ عطا فرما دیں گے. ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے, بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے, اس کے فضل و کرم کا کیا کہنا, لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے. اللہ بہت دینے والی ذات ہے. حج کا واقعہ میں نے سنایا کہ عرفہ کا دن تھا تو ایک بڑے میاں دعا مانگ رہے تھے, اللہ مجھے دے 5,000 کروڑ روپیہ دے دے, کوئی اس طرح کی فکر تھی. بار بار کہہ رہا تھا اللہ مجھے 5,000 کروڑ روپیہ دے دے, 5,000 کروڑ روپیہ دے دے. لاہور کا ایک لڑکا تھا حج کرنے آیا ہوا تھا, اس نے یہ دعا سنی تو وہ کہتا ہے بابا جی اتنا, کہتا ہے پتر پریشان نہ ہو, تیرے کو نہیں منگیا اللہ کو منگیا, تو کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ تو جب اللہ سے مانگنے ہیں تو پھر 1,000 اور 100 کیا مانگنے, پھر اتنا مانگے کہ اللہ سب پریشانیاں دور کر دیں اور انسان کی ضروریات پوری ہو جائیں, غیر کی محتاجی نہ رہے. تو یہ 16 دروازے ہیں جن سے انسان کو اللہ تعالیٰ رزق عطا فرما دیتے ہیں. اب ایک بات اور بھی کر دوں, علماء نے 16 کام لکھے ہیں جن سے رزق کے دروازے بند ہوتے ہیں, وہ بھی ساتھ ہی ساتھ سن لیجئے. ان میں پہلی بات, جوتے پہن کر اور کھڑے ہو کر کھانا, اس سے اللہ تعالیٰ رزق میں تنگ دستی پیدا کر دیتے ہیں. اور آپ دیکھیں آج یہ عادت اکثر لوگوں کی ہے, گھروں میں بھی ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھائیں گے تو جوتے پہنے ہوئے ہوں گے, اور شادیوں میں تو لوگ ویسے ہی کھڑے ہو کے کھانا کھانا پسند کرتے ہیں. اس سے اللہ تعالیٰ رزق میں تنگ دستی پیدا کر دیتے ہیں. بیت الخلاء میں ننگے سر جانا, اب آپ بتائیے کتنی کامن عادت ہے, ننگے سر ہی جاتے ہیں, سوائے اس کے کہ جس کو سر پہ ٹوپی رکھنے کی عادت ہو. اور بیت الخلاء میں باتیں کرنا, پہلے تو سمجھ نہیں آتی تھی لیکن جب سے سیل فون آیا اب بیت الخلاء میں باتیں کرنے کی بات بھی سمجھ میں آ گئی. اس سے بھی رزق کے دروازے بند ہوتے ہیں. تیسرا, مہمان کو بوجھ سمجھنا. مہمان کے آنے پر جس بندے کو تھوڑا تنگی محسوس ہو تو اللہ رزق کے دروازے بند کر دیتے ہیں. چوتھا, بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا,
یہ تو بہت عادت ہے آج, بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانے سے رزق کے دروازے بند ہوتے ہیں, پھر کھانے کے برتن کو صاف نہ کرنا, کھانا تو کھا لیا اور جو بچا ہوا ہے بس وہ اسی طرح چھوڑ دیا. پلیٹ کو صاف کرنا سنت ہے. پھر مسجد میں آ کر دنیا کی باتیں کرنا, جو بندہ مسجد میں آ کر دنیا کی باتیں کرے اللہ اس کے رزق کو تنگ کر دیتے ہیں. پھر ساتواں نمبر ہے فقیر کو جھڑکنا. فقیر کو جھڑکنا بہت بڑا گناہ ہے. آپ نہیں دے سکتے تو اس کو پیار سے کہیں کہ بھئی آپ آگے چلے جائیں. ڈانٹ ڈپٹ کرنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جو فقیر کو دیکھ کے تیوریاں چڑھائے, شکل بنائے اور اس کو بھگائے, اللہ اس کے رزق کو تنگ کر دیتے ہیں. پھر مغرب کی نماز کے بعد بغیر عذر کے سونا. کوئی مریض ہے یا کوئی عذر ہے وہ تو الگ بات ہوئی, کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے, تو مغرب کے بعد اگر سونے کی عادت بنا لی جائے تو اس سے رزق تنگ ہو جاتا ہے. پھر فرض نماز کو قضا کر دینا, اس سے بھی رزق تنگ ہو جاتا ہے. گیارہواں نمبر ہے جھوٹ بولنا. جو بندہ زیادہ جھوٹ بولے گا اس کا رزق تنگ ہوگا, اور اگر آپ دیکھیں کہ اس کے پاس پیسہ بھی بہت ہے تو سمجھ لیں کہ یہ حرام کا مال ہے, جھوٹ بول کے کمایا گیا ہے, حلال کا مال نہیں ہے. پھر گانے بجانے میں دل لگانا. جن کو گانے سننے کا شوق ہوتا ہے, ہر وقت موسیقی لگی رہتی ہے, اس موسیقی کی نحوست کی وجہ سے بھی اللہ رزق کے دروازے بند کر دیتے ہیں. اور ایک ہے اولاد کو برا بھلا کہنا, یہ بھی عجیب بات ہے. کئی ماں باپ اولاد کو ہر وقت برا بھلا کہتے رہتے ہیں. جو ماں باپ ہر وقت اولاد کو برا بھلا کہتے رہیں گے اللہ ان کے رزق کو تنگ کر دیں گے. پھر قرآن مجید کو بے وضو چھونا. قرآن مجید میں انسان جب بھی ہاتھ لگائے تو باوضو ہونا چاہیے, بے وضو ہاتھ لگانے سے رزق تنگی ہو جاتی ہے. پھر نظروں کی حفاظت نہ کرنا, غیر محرم کو دیکھنا. جن کو حرص ہوتی ہے نا, حوث ہوتی ہے کہ ہر گزرنے والی لڑکی کو دیکھو, عورت کو دیکھو, یہ ٹھپا کیسا تو وہ ٹھپا کیسا, تو ان کے رزق کو اللہ تعالیٰ پھر تنگ کر دیتے ہیں. اور سولہواں ہے اہل و عیال سے ہر وقت لڑتے رہنا. کئی لوگ ہوتے ہیں ہر وقت بیوی کے ساتھ کچھ نہ کچھ کھٹ پٹ چلتی رہتی ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ, نکمی باتوں پہ. تو جو ہر وقت اپنے اہل خانہ کے ساتھ لڑتا رہے اللہ اس کے رزق کو بھی تنگ کر دیتے ہیں. تو 16 دروازے تھے جن سے رزق کھل جاتا ہے اور 16 دروازے تھے جن سے رزق بند ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں رزق کی پریشانیوں سے محفوظ فرمائے, اور اللہ ہمیں دین کے راستے میں خرچ ہونے والا مال عطا فرمائے جو ہمارے ایمان کے لیے ڈھال بن جائے. آج کے دور میں مال ایمان کے لیے ڈھال ہے. ذرا اونچا بولیں, آج کے دور میں مال ایمان کے لیے ڈھال ہے. آج جس کے پاس تنگ دستی ہے اس کا تو ایمان ہی محفوظ نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا قاد الفقر ان یکون کفرا, قریب ہے کہ تنگ دستی تمہیں کافر بنا دے. جو عورت بیوہ ہو جائے اور خاوند کرائے کے مکان میں رہتا ہو اور پھر مالک کے مکان آئے جی کہ مکان خالی کرو, تو وہ عورت کیا کفریہ بول بولتی ہے اس وقت, ایمان محفوظ نہیں رہتا. اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں اتنا مال دے کہ جو ہمارے ایمان کی حفاظت کا سبب بن جائے, ایسا مال ہو جو وبال سے خالی ہو, جو برکتوں والا ہو, جو عزتوں والا ہو. اور اس بجٹ کی رات آج ہے, آج اللہ تعالیٰ یہ سب فیصلے فرمائیں گے.
اور یہ فرشتے پھر آئندہ کے لیے فرشتوں کے حوالے کر دی جائیں گی. تو آج کی رات کی اس دعا میں خصوصاً اللہ سے خوب رو رو کے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں, اپنے رزق کی آسانی کے لیے دعائیں مانگیں, اللہ سے بیماریوں سے پناہ مانگیں, پریشانیوں سے پناہ مانگیں. اللہ تعالیٰ آج کی رات کو ہمارے لیے مغفرت کی رات بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.